الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. دول پاک نے بہت مسئلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور کرم والی کرام جو بارے سے صلوات و سلام علی کے اپ صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلے حج کا ذکر چل رہا تھا اور حج کے ایام میں کیا کرنا چاہیے، کیسے دعائیں کرنی چاہیے، اس کا ذکر ہوا. اور مومنین یعنی کفار کا بھی ذکر ہوا کہ کفار ایسی ایسی دعائیں کرتے ہیں، مومنین ایسی دعا کرتے ہیں. کفار صرف دنیا کی کہ مال و دولت چاہتے ہیں اور مومنین دنیا آخرت دونوں کی بھلائی چاہتے ہیں. اب یہاں ایک اور ذکر ہو رہا ہے اور وہ یہ کہ ایک تیسری جماعت ہے، وہ ہے منافقین کی جماعت. انہی میں سے ایک شخص کا ذکر، بلکہ ان کا ذکر، ایک کا ذکر کر کے سب کا ذکر ہے. رب فرماتا ہے، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 204 اور 204 205 206 تینوں آیتیں ایک کے بارے میں نازل. اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جن کی باتیں دنیاوی زندگی میں، جو وہ باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں جن کی باتیں دنیاوی زندگی میں آپ کو اچھی لگتی ہے. اے محبوب، یا تو اپنے محبوب کو خطاب ہے یا ساری امت کو خطاب ہے، محبوب کے ذریعے سے ساری امت کو خطاب ہے کہ لوگوں میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جن کی باتیں آپ کو بڑی بھلی معلوم ہوتی ہے، بڑی اچھی اور بڑی میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں، تو بڑی اچھی لگتی ہے دنیاوی زندگی کے تعلق سے. وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا فِي قَلْبِ، اور جو کچھ ان کے دلوں میں ہے اس پر وہ اللہ کو گواہ بناتے ہیں، جو کچھ ان کے دل میں ہے اس پر اللہ کو گواہ بناتے ہیں. وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، حالانکہ وہی سب سے بڑے جھگڑالو ہیں. حالانکہ وہ ہوا اور وہی، اور یعنی وہی آدمی سب سے بڑا جھگڑالو ہے. یعنی ہے محبوب، یہ لوگوں میں سے کچھ، یعنی ایک، یہ آیت مبارکہ کا شان نزول یہ ہے، یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی ایک شخص کے بارے میں کہ جس کا نام اخنس ابن شریق تھا. اخنس ابن شریق نام تھا. یہ اخنس منافق تھا اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں آتا تو بڑی لجاجت سے، یعنی کہ بڑا جھک جھک کے اور بڑی نرمی سے بڑی میٹھی میٹھی باتیں کرتا، بڑی میٹھی باتیں کرتا اور قسمیں کھاتا. میں تو یعنی سچا پکا مسلمان ہوں، یا رسول اللہ آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، ایسا ویسا، اور میں تو یعنی سارے مسلمانوں کی بھلائی چاہتا ہوں. یہ بڑی میٹھی میٹھی اور اس پر اللہ کی قسمیں بھی کھاتا کہ میرے دل میں یہ ہے، ایمان ہے، میں تو آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، یہ دعوے کرتا محبت رسول کے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بول کھول دی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ اے محبوب، لوگوں میں سے کچھ، وَمِنَ النَّاس، لوگوں میں سے کچھ، مطلب یہ کہ ایک آدمی وہ تھا اخنس ابن شریق، کہتے ہیں یہ آتا ہے آپ کی بارگاہ میں میٹھی میٹھی لجاجت بھری باتیں کرتا ہے، آپ کو اس کی باتیں بڑی پسند آتی ہے، بڑی میٹھی باتیں کرتا ہے. آج بھی ہمارا حال یہ ہے کہ لوگ ہمارے ساتھ میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں، ہم کو لگتا ہے ہاں تو بہت صحیح بات کر رہا. اچھا آج کل، یعنی یہ آیا تو اس سے پہلے حج کا ذکر تھا، تو کہتے ہیں کہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی آپ کو باتیں بڑی میٹھی میٹھی اور اچھی لگتی ہیں اور دماغ میں اتر جاتی ہے، لیکن ماننا مت. جیسے مثال کے طور پر یہاں ایک، یعنی ایک مناسبت یہ ہے کہ بہت سے لوگ آپ کو اپنی میٹھی میٹھی باتوں میں پھسلانا چاہیں گے اور گمراہ کرنا چاہیں گے کہ حج کر کے کیا فائدہ، اتنا روپیہ خرچ کر کے حج کے لیے بندہ جائے، اتنا روپیہ خرچ کرے، اس سے اچھا کسی غریب کی بیٹی کی شادی کروا دو، کسی غریب کو دے دو، اس کا یعنی کھانے کا انتظام ہو جائے گا، گھر میں خرچ کا انتظام ہو جائے گا. یہ زیادہ نہیں کہ اتنا دور سفر کرنا خرچ کر کے صرف چکر لگانے کے لیے، کہتے ہیں اس سے بہتر تو کسی غریب کی مدد کر دو. کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی عبادت ہے، یہ اللہ کی عبادت، وہ صدقات و فقر، یعنی فقراء مساکین پر صدقات کرنا، انہیں کھلانا، ان پر خرچ کرنا، ان کی بیٹیوں کی شادی کروانا، یہ سب بھی نفلی صدقات ہیں اور ان پر بھی اجر و ثواب کثیر ہے، بہت اجر و ثواب ہے.
लेकिन ये फर्ज है, ये फर्ज है। अगर एक यानी जिंदगी में एक बार अगर आप साहिब इस्तेआत हैं तो हज करना फर्ज। तो किसी की चिकनी चुपड़ी बातों में आ मत जाना, क्या हाँ बात तो सही है यार, हज करके क्या फायदा। यही पर इसी तरह कुर्बानी के ताल्लुक से बहुत लोग कहते हैं कि आप कुर्बानी करते हैं, क्या करते हैं, बस एक जानवर को ज़बह किया, खून बहा दिया और गोश्त खा लिया, यही कहते हैं। इससे बेहतर तो उतनी रकम जो है आप इतना महंगा जानवर लाने का क्या कहते हैं, कहने वाले आज हमारे ज़माने में अपने लोग कहते हैं, दूसरों की बात ही नहीं करना, गैरों की बात नहीं। अपने मुसलमान लोगों में से कुछ हैं जो कहते हैं कि वो फना 50,000 का जानवर लाया, क्या ज़रूरत थी 50,000 का लाने की, 5,000 का, 10,000 का भी तो मिलता है, 15,000 का तो मिलता है, 20 का ले आता, 30,000 किसी गरीब को दे देता। रब फरमाता है लन तनालु बिर्रा हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुन्फिकून, तुम नेकी कमा ही नहीं सकते जब तक अपनी महबूब को पसंदीदा चीज़ खर्च न करो। और माल नॉट, ये बहुत पसंदीदा चीज़ है, ये हमारी बहुत पर, ये जल्दी छूटती नहीं है, जब तक हमारी ज़रूरत ना आ जाए हमारे हाथ से निकलती नहीं है। तो फिर अब अल्लाह के लिए अल्लाह की राह में जानवर देना है, 10,000 का भी आ सकता था, 5,000 का भी आ सकता था, लेकिन अगर आपने अगर रियाकारी मकसद नहीं, लोगों को दिखाना मकसद नहीं है कि देखो मैं लाख रुपए का जानवर, ये दिखाना मकसद नहीं है, बल्कि अल्लाह की रजा के नहीं, अल्लाह की राह में कुर्बान करना तो मैं अच्छा जानवर लाऊंगा, और इस नीयत से अगर वो लाख दो लाख का जानवर लाया अल्लाह के नज़दीक उतने का उससे सवाब भी दिया जाएगा, उतना उसे उसी की मकदार में अजर व सवाब मिलेगा। बहरहाल ये इस तरह के कुर्बानी करने का क्या फ़ायदा कि भाई माल बर्बाद होता है, खून जानवरों का खून बहाना, तो कहते हैं कि इससे बेहतर है गरीबों की मदद कर दो। या ये कि दिगर लोगों को, कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनको पसंद नहीं है खून बहाना, हमारा खून बहाना, ये जानवरों को ज़बह करना पसंद नहीं है, तो उनको क्यों नाराज़ करना, उनका दिल क्यों दुखाना, नहीं करनी चाहिए। कहते हैं ये शैतानी वसवसे हैं, ये मीठी मीठी और चिकनी चुपड़ी बातें हैं, इन बातों में मत आना। तो ये अखनस इब्न शुरैक के बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि दुनियावी यानी ज़िंदगी में इसकी बातें आपको बड़ी भली मालूम होती है, अच्छी लगती है, और ये अल्लाह तबारक व तआला को गवाह बनाता है, यानी कसम खाता है अल्लाह की इस बात पर जो कुछ उसके दिल में है, यानी मेरे दिल में तो आपकी मोहब्बत है, मेरे दिल में तो इस्लाम और ईमान है, ये वगैरह वगैरह। कहते बहु अलतुल हिसाब, रब फरमाता हालांकि वो बहुत बड़ा झगड़ालू है, बहुत बड़ा झगड़ालू, यहाँ सीधा साधा बनता है, लेकिन इसके पीछे कारनामे देखो तो पता चलेगा सबसे बड़ा झगड़ालू और फितने फसाद फैलाने वाला शख्स ये है। ये 204 नंबर के आयत में रब ने इसे इरशाद फरमाया। आगे रब इरशाद फरमाता है उसी के ताल्लुक से, वैदा तवल्ला सआफिल अर्द लियुफसिद फीहा व युहलिकल हर्स वन नस्ल वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद। ये आयत नंबर 205, रब फरमाता है जब ये पीठ फेर कर जाए, यानी यहाँ आकर मीठी मीठी बातें करके हम जब जाने लगे चला जाए, रब फरमाता जब ये पीठ फेर कर चला जाए तो ये ज़मीन में घूमता फिरता है ताकि फसाद फैलाए, ज़मीन में चक्कर लगाता है, ज़मीन में घूमता फिरता है ताकि फसाद फैलाए, ये मौका ढूंढता रहता है, मौके की तलाश में रहता है कि कहाँ मौका मिले और मैं फसाद कर दूँ, कहाँ मौका मिले मैं लोगों के खेत जला दूँ, कहीं मौका मिले तो किसी को कत्ल कर दूँ, जाने यानी गवाह दूँ। तो कहते हैं रब फरमाता है ये ज़मीन में घूमता फिरता है ताकि फसाद फैलाए, वह युहलिकल हर्स और खेतों को हला को बर्बाद करे, वन नस्ल और नस्लों को हला को बर्बाद करे, यानी इंसानों को भी हला को बर्बाद करे और खेतों को भी हला को बर्बाद करे। तो ये अखनस इब्न शुरैक ये वो शख्स था कि जिसने मुसलमानों के खेतों को जलाया, मुसलमानों के कई खेतों को जला दिया, बागों को जला दिया, कभी कभी उसने कई लोगों को कत्ल कर दिया। तो उसी के ताल्लुक से रब फरमाता है कि इसका हाल ये है, वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, हालांकि अल्लाह तबारक व तआला फसाद को पसंद नहीं फरमाता, और जब फसाद को पसंद नहीं फरमाता तो फसादी को कैसे पसंद फरमाएगा। तो ये फसादी अल्लाह के नज़दीक महबूब व पसंदीदा नहीं है। वैदा कीला लहू, तीसरी आयत, ये आयत नंबर 206 उसी के ताल्लुक से रब इरशाद फरमाता, वैदा कीला लहू इत्तकिल्लाह, और जब उससे कहा जाता है कि अल्लाह से डर, जब इससे कहा जाता है कि अल्लाह से डर, यानी बाद साहबा ने इससे कहा, जब इसके कारनामे
पता चले कि ये अखनस का काम है, ये खेत जला गया, ये मार गया, जानवरों को मार किया, तो ये काम अखनस का है। जब पता चला तो उस सहाबा ने जाकर कहा, बजाय तो मुसलमान बनता था, तो उस सहाबा ने कहा इत्तकिल्लाह, यार अल्लाह से डरो, ऐसे काम ना करो, ये फितना फसाद के काम ना करो, फितना ना फैलाओ। तो जब उससे कहा जाता इत्तकिल्लाह, अल्लाह से डर, अखजत कुल इज्जत बिल इस्म, तो वो उसकी जिद गुनाहों पर और उभारती थी और बढ़ाती थी, उसकी जिद यानी वो जिद में आ जाता था कि अब तो करूँगा, जो होता हो करूँ, अब तो करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ये जिद में आकर गुनाहों के काम करना, बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि अगर हम उन्हें कोई अच्छे काम की के बारे में कहें कि ये करो तो क्या, मैं नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, क्या ये, यानी जिद में, अपनी अकड़ में और जिद में आना, अल्लाह को ये बहुत नापसंद है। और रब फरमाता है ये मुनाफिकों की निशानी, ये मुनाफिक की अलामत है। मुनाफिक ऐसे होते हैं झगड़ालू और फसादी ऐसे होते हैं, जिनके दिल में फसाद होता है वो ऐसे होते हैं, अकड़ जाते हैं कि नहीं मैं तो नहीं करूँगा। अब मैंने अगर मैंने ऐलान किया ना कि भाई आप मस्जिद के लिए कुछ दें, तो आपको तो किसके लिए देना है, मेरे लिए देना है? नहीं, मेरे लिए नहीं देना, आपको तो अल्लाह के लिए, अल्लाह के घर में देना है। लेकिन जो मेरा मुखालिफ हो, ये मैं एक एग्जाम्पल मिसाल दे रहा हूँ, अब जिसके दिल में मेरे लिए बुग्ज़ हसद है और वो मुझे नापसंद करता है कि आदमी सही नहीं, ये यानी मुझे पसंद ही नहीं, यार नहीं पसंद है, इसलिए कि मेरी तकरीर में कुछ ऐसा सुन लिया उस बंदे ने कि वो मुझे पसंद ना करता हो, या कोई भी वजह रही हो, अब नहीं पसंद, तो अब वो कह रहा है मैं ऐलान इसने किया मैं दूंगा ही नहीं, बस दूंगा ही नहीं, खैर भैया थोड़ा सा दे दो, नहीं नहीं दूंगा, अगर कोई और कहता तो मैं दे देता, लेकिन इसने कहा मैंने, ये जिद में आ गया ना, अल्लाह ताला फरमाता ये तो मुनाफिक है, यही तो निफाक है, कि यही फितना फसाद है। आपको ये नहीं देखना कि कौन कह रहा, आपको ये देखना जब नसीहत की जाए तो उसे कबूल कर लेना, ये मुखलिस मोमिन की अलामत है। और अगर नसीहत की जाए, अच्छी बात बताई जाए और अकड़ जाए, चल जा जो होता कर ले, मैं नहीं करूँगा। हम किसी को गुनाहों से मना करें, यार तुम क्यों करते हो ऐसा, ऐसा नहीं करना चाहिए, करूँगा, तेरा क्या चाहता, ये अकड़ है। रब इसी को फरमाता है कि वो भी गुनाहों पर अकड़ गया, यानी उसने अखज़तुल इज़्ज़तु बिल इस्म, उसकी जिद ने उसे गुनाहों पर उभार, गुनाहों पर ले गए। फहस्बुहु जहन्नम, रब फरमाता है ऐसे लोगों का ठिकाना, फहस्बुहु जहन्नम, तो उसे तो जहन्नम ही काफ़ी है, उसे जहन्नम काफ़ी है। रब फरमाता है कि आज ये अकड़ा है, जिद पर आ गया कि मैं नहीं करूँगा या करूँगा, नेकी नहीं करूँगा या गुनाह करूँगा, तो क्या रब फरमाता फिर वहाँ मैं जिद पर आऊँगा, कि अब तो तुझे जहन्नम में डालूंगा ही डालूंगा, वहां मेरी जिद आएगी, है ना, कि मैं इसे जहन्नम में, कह रहा फहस्बुहु जहन्नम, तो उसके लिए तो जहन्नम काफी है ना, वरा बिसल मिहाद, और बहुत ही बुरा ठिकाना है, बहुत ही बुरा ठिकाना, यानी जहन्नम जो बहुत बुरा ठिकाना है, लोग इसे मामूली समझते हैं, तो इसकी कोई वैल्यू नहीं समझते, फिलहाल नहीं समझते, जब जाएंगे ना कब्र में तब पता चलेगी कि जहन्नम की कितनी वैल्यू है, बड़ा वैल्यू, यानी जहन्नम भी बड़ी वैल्यू वाली है। क्यों वैल्यू वाली? इसकी वैल्यू तब पता चलेगी ना कि जब हम जाएंगे और जब उसके आग के शोले और शरारे हमारे जिस्मों को झुलसाएंगे, तो पता चलेगा कि इसकी वैल्यू ये थी कि इससे बचने का इंतज़ाम दुनिया में किया जाना चाहिए था, लेकिन हमने यहाँ उसकी अहमियत समझी नहीं। जहन्नम अरे देख लेंगे, वो तो अजाब तो हम समझ लेंगे, लेकिन वहाँ समझना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, बड़ा भारी हो जाएगा। तो ये यानी ये भी एक वैल्यूएबल चीज़ है जहन्नम, और वैल्यू ना होती तो अल्लाह कुरान में जिक्र ही नहीं फरमाता, लेकिन वैल्यू है उसकी इसलिए जिक्र फरमाया। लेकिन उसकी वैल्यू यूँ है कि उसकी अहमियत इतनी ज़्यादा कि उसके अजाब की वजह से तुम गुनाहों को तर्क करो और नेक आमाल करो। और जन्नत की भी वैल्यू है वो इस एतबार से कि अगर उसकी नेमतें चाहिए तो फिर नेक आमाल करो, गुनाहों से दूर रहो, तो दोनों की वैल्यू है, दोनों वैल्यूएबल है और दोनों बराबर बराबर की वैल्यू रखते हैं। हाँ, ये रुपया और डॉलर वाला मसला नहीं है, या पाउंड और डॉलर रुपया वाला मसला नहीं, ये तो रुपया रुपया या डॉलर डॉलर या पाउंड पाउंड वाला मसला है, दोनों बराबर बराबर है, उसमें कोई कमी ज्यादती नहीं। कहते हैं कि ये यानी तीन आयतें जो अखनस इब्न शरीक के बारे में, अखनस इब्न शरीक के बारे में ये आयत मुबारक, यानी तीनों आयत नाज़िल हुई 204, 205, 206, और उसमें उसके फितनों फसाद के ताल्लुक से बयान किया गया। तो इससे ये बात पता चलती है कि जो मीठी मीठी बातें करता हो और मीठी बातें करके, है ना,
دین کی میٹھی باتیں کر کے دنیا کا فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہو تو اس نے دین کا کوئی فائدہ حاصل نہ کیا، اس نے دنیا ہی کمائی. یعنی اگر کوئی دینی کام بھی دنیا کے لیے کیا جائے تو وہ دنیاوی کام ہو جاتا ہے، پھر وہ دینی کام نہیں رہتا. آپ نے یعنی پوری مسجد کی صفائی کی یا کوئی اور ایسا نیکی کا کام کیا، لیکن مقصد یہ تھا کہ اس کی وجہ سے میرا فلاں فائدہ ہو جائے گا، فلاں چیز ہو جائے گی، وہ مجھے دیکھے گا تو میرا فلاں بینیفٹ ہو جائے گا، فلاں فائدہ ہو جائے گا، اس لیے وہ نیکی کا کام کیا. تو کہتے ہیں کہ پھر وہ اب اس پر ثواب نہیں ملنا، وہ دنیاوی کام ہو گیا آپ کا کہ آپ نے ایک دنیاوی کام کیا. اور جو ہے دنیا زمین میں فتنہ فساد نہیں پھیلانا چاہیے، کھیتوں کو نسلوں کو نقصان کرنا یہ بھی فتنہ فساد ہے. رہے تو اب اس پر کوئی پوچھ سکتا ہے، کہہ سکتا ہے تو پھر آپ جو جنگیں ہوئی اسلام میں، جنگیں ہوئیں یا جو بھی جہاد کی بات ہے، تو یہ سب جو جنگیں ہوئیں یہ بھی تو فساد ہے، یہ بھی تو فساد ہے کہ اس میں بھی تو خون ریزی ہوتی، تو یہ فساد مسلمانوں نے بھی تو کیا ہے. تو مسلمانوں نے جو فساد کیا وہ فساد نہیں ہے، وہ اصلاح ہے. مسلمانوں نے فساد نہیں کیا، مسلمانوں نے تو اصلاح کی ہے. اس کا ایگزامپل اور اس کی مثال ایسے ہی ہے کہ اگر آپ کے ہاتھ میں اگر کوئی پھوڑا ہو جائے یا ہاتھ میں سڑا لگ جائے، ہے نا، تو ڈاکٹر کہتا ہے مثال کے اوپر ایک انگلی میں سڑا لگ گیا، ڈاکٹر کہتا ہے اتنی انگلی کاٹنی پڑے گی، اگر آپ کاٹ دو گے تو باقی ہاتھ محفوظ ہو جائے گا، اگر نہیں کاٹو گے تو پھر پورا ہاتھ سڑ جائے گا، یہ سڑا آگے بڑھتا جائے گا. تو مسلمانوں نے جتنی بھی جنگیں کی ہیں اس کا مقصد اصلاح تھی، اس کا مقصد اصلاح تھی. یہ غزوات جو ہوئے اللہ کے رسول کے صحابہ نے کیے بہت کم ہیں، بہت کم گئے تو کئی جگہوں پر، لیکن جنگ تو صرف اللہ کے رسول نے 9 فرمائی، صرف سرکار کی 9 جنگیں ہیں جس میں جنگ ہوئی، ورنہ تو اس کے علاوہ جنگیں نہیں ہوئی. تو بہرحال فتنہ فساد پھیلانا کہ جس سے فساد مراد ہو، ایسے جنگ و جدال کرنا، لڑائی جھگڑے کرنا، جیسا کہ آج کل تو بہت زیادہ عام ہو گیا، آج کل بہت زیادہ فتنے اور فساد پھیلے ہوئے ہیں کہ یعنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر لوگوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، مار دیا جاتا ہے، تو یہ فتنہ فساد ہے، یہ فتنہ فساد ہے. بہرحال آگے آیت نمبر 207 میں رب فرماتا ہے مومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ. آیت نمبر 207 رب فرماتا ہے، ابھی تک منافقین کا 30 یعنی 3 آیتوں میں ذکر ہوا، تو اب یہاں مخلص مومنین کا ذکر پھر رب نے یعنی بیان کیا. رب فرماتا ہے مومن الناس من یشری نفسہ، اور لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں، لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں کہ جو اپنی جان کو بیچ دیتے ہیں اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، جو اپنی جان بیچ دیتے ہیں اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، یعنی کہ اب اللہ کی رضا کے حصول کے لیے اپنے جان مال تن من دھن سب کی قربانیاں پیش کر دیں، یہ مخلص مومنین ہیں، مخلص لوگ ہیں. تو رب فرماتا ہے کہ ایسے لوگ، اب یہ آیت مبارکہ، یہ سورہ بقرہ کی 207 نمبر کی آیت ہے، یہ آیت مبارکہ مفسرین نے مختلف شان نزول بیان کیے اس کے، ایک شان نزول جو تفسیر کبیر اور روح البیان دونوں نے بیان کیا، تفسیر کبیر میں بھی ہے اور روح البیان میں بھی ہے، امام رازی نے اسے بیان کیا تفسیر کبیر میں. فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خط خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے والدین حضرت یاسر اور حضرت سمیہ، حضرت یاسر اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما، اور حضرت صہیب رومی، حضرت صہیب ابن سنان رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سارے صحابہ اکرام، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سارے لوگ جو ہیں غریب لوگ ہیں، سب غریب ہیں چھوٹے، اور سب جو ایک ساتھ ہجرت کر رہے تھے، ایک ساتھ یعنی بعض صحابہ ہجرت کر چکے تھے، یہ بھی ہجرت کر رہے تھے. تو یعنی یہ بعض مفسرین نے بیان کیا شان نزول، تو کہتے ہیں تفسیر کبیر میں امام رازی نے اور روح البیان میں اسے بیان کیا، کہتے ہیں کہ یہ ہجرت کر رہے تھے تو کفار مکہ نے ان کا پیچھا کیا اور راستہ روکا، اسی میں حضرت عمار سے قلب کفر کہلوایا، حضرت یاسر کو قتل کیا، حضرت سمیہ کو اونٹوں سے باندھ کر چیر دیا گیا، دونوں طرف اونٹوں سے باندھ دیا اور ایک اونٹ ادھر دوڑا دیا، ایک اونٹ ادھر دوڑا دیا، حضرت سمیہ بیچ میں بندھی ہوئی تھی تو کھینچتے اونٹوں نے کھینچا، دو ٹکڑے ہو گئے، چیر گئی حضرت سمیہ، تو ان کو شہید کر دیا گیا. حضرت ابو ذر غفاری، حضرت خباب، حضرت عمار، یہ سب نکل گئے.
حضرت ابو ذر غفاری وغیرہ حضرت خباب یہ بچ کر نکل گئے, حضرت بلال بھی بچ کر نکل گئے, حضرت عمار بن یاسر سے تو کہلوایا کہ بھائی بول کلمہ کفر, آپ نے بول دیا تو آپ بچ گئے, آپ کو چھوڑ دیا گیا. حضرت صہیب, یہ حضرت صہیب جو ہے وہ اپنی تیر بڑے ماہر تیر انداز تھے, تیر چلانے میں بڑے ماہر تھے. اچھا ان کی عمر 100 سال کی تھی اس وقت, ان کی عمر 100 سال کی تھی, 100 سال کے بوڑھے حضرت صہیب تھے, لیکن تیر کمان نکالی اور نکال کر پھر کفار سے کہا میرے پاس تیر کمان ہے اور میں بڑا ماہر تیر انداز ہوں, میرے تیروں سے کوئی بچ نہیں سکتا, تو میں سب سے پہلے تم پر تیر برساؤں گا اور تیروں سے تمہارا خاتمہ کروں گا, اگر تیر ختم ہو گئے تو پھر میری تلوار کی باری آئے گی اور میں تلوار کے ذریعے تمہاری گردنیں اڑاؤں گا, اگرچہ میں 100 سال کا بوڑھا ہوں لیکن میرے اندر دم خم موجود ہے, یا تو جنگ کے لیے یعنی لڑنے کے لیے مجھ سے لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ, اور اگر یہ نہیں کرتے تو پھر ایک کام کرو, میں تمہیں ایک آفر دیتا ہوں, مجھے جانے دو مدینہ, مجھے مدینہ جانے دو, اور تم میں نے بہت سا مال سامان روپیہ پیسہ سونا چاندی جو ہے وہ ایک جگہ دفن کیا ہوا ہے, میں نے بہت سا ساز و سامان ایک جگہ چھپایا ہوا دفن کیا ہوا ہے مکہ میں, میں تمہیں اس کا ایڈریس پتہ بتاتا ہوں, تم جاؤ لے لینا. کہا کہ ہاں ٹھیک ہے یہ صحیح ہے, ہم کو لڑنا نہیں ہے, تو انہوں نے قبول کر لیا کہ ٹھیک ہے, تو انہوں نے ایڈریس بتایا, ان کو جانے دیا, یہ چلے گئے مدینہ منورہ, اور یہ لوگ وہاں گئے نوجوان, اور جانے کے بعد ان کا مال سارا جہاں تھا ایڈریس تھا وہاں جا کر لے لیا, سارا مال لے لیا. اب حضرت صہیب مدینہ منورہ پہنچے, اکیلے مدینہ منورہ پہنچے, تو کہتے ہیں کہ جب مدینہ منورہ پہنچے تو سب سے پہلے ابو بکر صدیق سے ملاقات ہو گئی, تو ابو بکر صدیق نے ارشاد فرمایا اے صہیب مبارک ہو, سلام ہوا, جواب اے صہیب مبارک ہو, کس بات کی بات, اللہ نے تمہارے بارے تم نے بڑا زوردار کاروبار کیا, تم نے بڑا زوردار کاروبار کیا. کہ میں نے کیا کاروبار کیا, کون سا زوردار, کیا تم نے اپنا مال دے کر دین اسلام کے لیے اپنا مال دے دیا اور اپنے آپ کو بچا کر اسلام کے لیے بچا کر مدینہ منورہ اپنے محبوب کے پاس آ گئے, رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے تم نے اپنا مال ساز و سامان سب دے دیا قربان کر دیا, اللہ نے اسے سب سے بہترین کاروبار فرمایا, اور تمہاری شان میں یہ آیت نازل ہوئی کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں یعنی کہ صہیب وہ ہیں کہ جنہوں نے اللہ کی رضا کی خاطر اللہ کی رضا کے حاصل کرنے کے لیے اپنی جان کو بیچ دیا, اپنی جان کو بیچ دیا. تو کہتے ہیں کہ ایک یہ یعنی مراد, اور یہ زیادہ صحیح ہے, یہ زیادہ حضرت صہیب کے بارے میں جو ہے وہ زیادہ صحیح, حالانکہ یہاں جو جن دیگر لوگوں کا ذکر ہے مجھے نہیں لگتا کہ سارے ایک ساتھ رہے ہوں, انہوں نے بیان تو کیا لیکن مجھے لگتا نہیں ہے, اس لیے کہ حضرت سمیہ اور حضرت یاسر و عمار کا جو واقعہ پیش آیا وہ ایک الگ واقعہ پیش آیا, اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو ذر غفاری ہو سکتا ہے ساتھ میں رہے ہوں, اور یہ ہو سکتا ہے کہ یہ سب الگ نکل گئے اور یہ تین ہاتھ آ گئے, لیکن صہیب رومی جو ہے اس طرح سے بچ کر نکلے, تو ان کے بارے میں آتا ہے. دوسری ایک تفسیر, تفسیر کبیر میں دوسرا شان نزول یہ بیان کیا گیا, تفسیر کبیر ہی میں اسے بھی بیان کیا گیا کہ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ جل کریم کی شان میں یاد مبارکہ حاصل ہوئی کہ اللہ کے رسول نے ہجرت کی رات اپنے بستر پر حضرت علی کو لٹا دیا اور فرمایا کہ علی یہ ساری امانتیں جو میرے پاس کفار مکہ کی رکھی ہوئی ہے یہ کل صبح سب کو دے کر پھر تم بھی مدینہ آ جانا, میں تو آج رات میں ہجرت کر رہا ہوں. تو بستر رسول پر چادر رسول اوڑھ کر سو گئے تاکہ کفار یہ سمجھے کہ رسول سو رہے, تاکہ کفار یہ سمجھے کہ رسول سو رہے, تو اس لیے یہ یعنی سو گئے, تو کہتے ہیں گویا کہ انہوں نے اپنی جان قربان کر دی اللہ کے رسول کے نام پر, قربان کر دی, اور بات ہے کہ محفوظ رہے کچھ نہیں ہوا, لیکن بھائی آپ کو پتا ہو کہ باہر بندوق لے کر بندہ کھڑا ہے یا تلوار لے کر کھڑا ہے نا, اور جو اس گھر کا مالک ہے اس کو قتل کرنا چاہتا ہے اور مالک کو بھگا کر آپ خود اس کی جگہ اندر رہ جائیں تو پھر بہت بھاری خطرہ ہے, یہ رسک کوئی لینے کو تیار نہیں ہوتا, لیکن حضرت علی نے یہ رسک لیا تو اللہ نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ لوگوں میں سے کچھ تو وہ ہیں کہ جنہوں نے اللہ کی رضا کی خاطر اپنے آپ کو, لیکن یہ زیادہ صحیح نہیں لگتا, کیوں, اس لیے کہ سورہ بقرہ پوری کی پوری مدنی ہے, پوری مدنی ہے, اور یہ واقعہ جو پیش آیا وہ مکہ میں پیش آیا ہے, ہجرت کے موقع پر پیش آیا, تو پھر یہ مکی ہو جائے گی آج ہمارے پاس, لیکن بہرحال ایک طبقہ یعنی شان نزول یہ بھی بیان کیا گیا ہے, کوئی حرج نہیں. ایک تیسرا شان نزول بھی بیان کیا جاتا ہے,
تیسرا بھی اس کا شان نزول ہے, اور وہ یہ کہ حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ اور حتم مقداد ابن اسود رضی اللہ تعالیٰ, دونوں صحابی رسول, یہ دونوں کو, حالانکہ حضرت زبیر ابن عوام عشر مبشرہ میں سے ہیں اور اللہ کے رسول نے ان کے بارے میں فرمایا کہ میرے وزیر ہیں, میرے وزیر حواری ہیں, میرے حواری وزیر, تو حضرت ابو بکر عمر کو فرمایا کہ میرے دو وزیر زمین میں ہیں ابو بکر عمر, دو وزیر آسمانوں میں ہیں حضرت جبریل اور میکائیل, یہ دو آسمانوں میں ہیں, اور حضرت زبیر ابن عوام کے بارے میں فرمایا کہ ہر نبی کا کوئی حواری ہوتا ہے, خاص مددگار, خاص مددگار ہوتا ہے, میرا حواری زبیر ابن عوام ہے. تو حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت خبیب ابن عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید ابن دسینہ, ان دونوں کو قید کر دیا تھا کفار مکہ نے. وہ واقعہ میں نے بڑی تفصیل سے آپ لوگوں کو بیان کیا تھا, اگر آپ کو یاد ہو, 10 لوگ تھے اور اس میں باقی سارے شہید ہو گئے اور 2 لوگوں کو قید کیا گیا, پھر سولی دی گئی یعنی قتل کرنے کے بعد. تو میں حضرت خبیب ابن عدی یا پھر میں نے جمعہ میں بیان کیا تھا, تو حضرت خبیب ابن عدی کو سولی پر لٹکا دیا گیا, یعنی قتل کرنے کے بعد سولی پر لٹکا دیا گیا. اللہ کے رسول نے فرمایا کون ہے جو خبیب کی لاش کو مکہ سے لے آئے؟ حضرت زبیر ابن عوام فوراً حاضر کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. حضرت مقداد ابن اسود کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. سرکار نے فرمایا جو بھی لائے گا اس کے لیے جنت, جو بھی حضرت خبیب کی لاش کو لے آئے گا اس کے لیے جنت ہے. تو حضرت زبیر ابن عوام عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں حاضر ہوں. اب یہ دونوں گئے, حضرت زبیر ابن عوام اور حضرت مقداد ابن اسود, یہ دونوں گئے. اب یہ مقداد ابن اسود کے بارے میں ایک بات بتاؤں کہ ان کے والد کا نام اسود نہیں ہے, ان کے والد کا نام عمر ہے, مقداد ابن عمر ان کا نام ہے, لیکن مشہور ہو گئے, یہ غلام تھے یعنی آزاد کردہ غلام اسود کے, اسود ہی نے انہیں پالا پوسا بڑا کیا, اس لیے انہیں مقداد ابن اسود کہا جاتا اور اسی نام سے مشہور ہے مقداد ابن اسود. تو بہرحال زبیر ابن عوام اور مقداد ابن اسود یہ دونوں گئے مکہ, وہاں گئے, 40 دن ہو چکے تھے, 40 دن ہو چکے تھے حضرت خبیب کی لاش کو سولی پر لٹکائے ہوئے, 40 دن ہو گئے تھے, اور قتل کیا تھا تو گردن سے یعنی کٹی ہوئی تھی گردن. کہتے ہیں حضرت زبیر ابن عوام یعنی جب وہاں گئے تو کفار مکہ پہرا دے رہے تھے, انہوں نے ایک جگہ چھپ کر انتظار کیا کہ یہ سو جائے, ان کی آنکھ لگ جائے تو پھر دھیرے سے اتار لیں, کافی پہرے دار تھے. جب وہ لوگ سو گئے, ان کی آنکھ لگ گئی, تو پھر یہ دھیرے سے گئے, سولی سے اتارا. کہتے ہیں جب انہیں سولی سے اتار رہے تھے تو گرم گرم تازہ خون تھا, خبیب ابن عدی کا خون بالکل تازہ اور گرم تھا, اتنا تازہ ایسا لگتا تھا بھی شہید کر کے لٹکایا گیا ہو, ایسا لگتا تھا, ہے نا. 40 دن کے بعد کی بات ہے, حالانکہ 40 دن میں تو خون خشک ہو جائے, بندے پھول پھٹ جائیں, پھول بھی جائیں, پھٹ بھی جائیں, بدبو بھی آنے لگ جائے, لیکن یہ کہتے ہیں جیسے نرم و نازک ہار, یعنی پورا جسم بھی نرم و نازک اور جیسے تھے ویسے کہ ویسے, اور خون بھی بالکل تازہ تھا, بالکل سوکھا نہیں تھا. انہیں اتارا اور اتار کر رہتے زبیر ابن عوام نے اپنے گھوڑے کے آگے ان کی لاش کو رکھا اور لے کر چل دیے. جب چلے تو کفار مکہ الرٹ ہو گئے, بیدار ہو گئے اور پیچھا کیا. اب جب پیچھا کیا تو حضرت خبیب ابن عدی کی لاش جو تھی وہ گر گئی, تو زمین پھٹی نکل, زمین نے ان کو نکل دیا, اچانک زمین کے اندر غائب ہو گئے حضرت خبیب ابن عدی. اور اسی لیے حضرت خبیب ابن عدی کا لقب بلیت الارض, بلیت الارض ہے, زمین نے جنہیں نکل لیا, یعنی کہ جیسے لاش زمین پر گری زمین نے اندر اپنے اندر, جیسے پانی ڈالو تو اندر چلا جاتا ہے, حالانکہ پھر بھی نشان رہ جاتا ہے, یہاں تو پورے یعنی زمین کھل گئی, وہ اندر گئے, زمین پھر پیک ہو گئی, یہ یعنی بلیت الارض, زمین نے نکل لیا, تو کفار سے محفوظ ہو گئے. پھر حضرت زبیر ابن عوام واپس آ گئے اور سارا واقعہ بیان کیا. بہرحال تو یہ یعنی اللہ یعنی ہو سکتا ہے یہ شان نزول حضرت زبیر ابن عوام اور مقداد ابن اسود کے بارے میں, یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی, اس کا یہ شان نزول اس سے بھی یعنی بعض لوگوں نے بیان کیا کہ حضرت زبیر ابن عوام نے اپنی جان کی بازی لگا کر حضرت خبیب کو سولی سے اتارا, اپنی جان کی بازی لگا دی, حضرت علی نے اپنی جان کی بازی لگا دی تو اپنی جان کو بیچا اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے, یا پھر حضرت صہیب کے تعلق سے, اور زیادہ صحیح وہ ہے حضرت صہیب والی آیت کے, یہ ان کے حق میں نازل ہوئی ہے. آگے فرماتا واللہ رؤوف بالعباد, اور اللہ اپنے بندوں پر بڑا ہی رؤوف ہے, بڑا مہربان ہے, اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے. یہ آیت نمبر 207 تک ہوا, انشاءاللہ آئندہ ہفتے اس سے آگے کی تفسیر بیان کی جائے گی. باقی اللہ السلام علیکم.